नईम उल्ला साहब जब मुफ्ती साहब थक गए हैं, हाँ जी, मुफ्ती साहब चिकल स्तड़े शो नो नईम उल्ला से पासे दो सदर कारदा नहीं च नवे सवाल बकई को मुनाजिर बांधे ये बच कम दे दखपल मुफ्ती जी कम मुनाजिरी दामग खबर बतकरा रही आगा पुचक में पटिकड़ी दे और दिली आगा बकई पे मुनाजिर बांधे मौलाना तवे चिता कुरान और हदीस सुनवायो दा वही कना वही दी दावा कड़ी दा च कुरान और हदीस में मुन साबितुम और कुरान और हदीस को पेश नको सियाबा का फताहिर सापलिस कुरान न दे नंद कुरान न मुनकिर शुई फली फिक्र को मुनकिर के अल्हम्दुलिल्लाह आलमगिरी न मुनकिर शुई हिदायत न मुनकिर शुई न पे अमल के और न दिफा कौले से अल्हम्दुलिल्लाह न पे जवाब कौले से फली फिक्र न बात सुनो जमा खबर वारा उस द कुरान न मुनकिर शो सियाबा का फताहिर सापलिस कुरान न दे वल आयाज़ु बिल्लाह हां सापलिस सबल कुरान दे जमा बखल वरुज फहजुर सा कुरान न दे हां वरुज फहजुर सा कुरान न दे ला तुक़बल सलातुम बिगैर तुहुरिन सापलिस हदीस न दे मुस्लिम हदीस में तपेश को तिरमिजी हदीस में तपेश को तिरमिजी हदीस मिफ्ताह सलात तुहुर सापलिस हदीस न दे कुरान और हदीस पेश अल्हम्दुलिल्लाह मौलाना वो कुरान और हदीस पेश न शाबाश सल्ली अला रसूलिल करीम टूर अवल को मौलाना दा खबर सदर कार सदे सदर मौलाना सवाल न दे करे जमा सवाल यादे वकला से मौलाना जवाब बोली न वर्क अलन की दा खामोश हो खामोश सदर कार दा दे कि आगा यौम बल तरफ से मुनाजिर कंट्रोल की कि फल मुनाजिर कंट्रोल का जमा सवाल जब मुनाजिर सवाल जवाब बोली न वर्क दा मुनाजिर ल जzawर गिलास वर का इसको तैयार दे जमा सवाल तरफ से न राजी जमा सवाल जवाब तरफ से न राजी चलो अगो मौलाना तभी उसूली के तौर तेरे सदर दखबानी नम नहीं खबर से क्या खबरी के दो मौलाना दा खबर वकला कि फुकाहा उसका अजीब तरीका खोल दा दो गोतिर पाटोलो अनन के फुकाहा बांधी अगर इल्जाम हो लगो फुकाहा दा तर फुकाहा वेली कचाय उसड़ी दा से वो को दा को त पाकर करन दी खबर है दई नहीं वेली दा तरीका ले कम जी की वेली तरीका वो खाया रोग मोह फुकाहा अल्लाह ले जवाब और कोल दी मौलाना दो में दा वेला चेहरा असर तो स्पेस जबा का या प्लान के जबा का पदी खबर बंदी को रजान पो की तसकुल अवाम नासी पे देखी फिका यो मसलन नकल शो यरदा हरी मसलिनुम फिका दे तसकुरी द हदीसु किताबुन दी द हदीसु पे किताबुन की सही हदीस थे ज़ईफ हदीस थे मौज़ूई हदीस थे मुनकिरीन हदीस अकब मौज़ूई अहदीस ज़ईफ अहदीस राखली फक़ादीस बांदी एतराजुना कई वसमंगा गई तसवायु कि मौज़ूई हदीस से हर किस्म हदीस अगी तमुंग हदीस न वायु मौलाना कते एतराज के ब्यापागा हदीस हो के चागा सही हदीस को मौज़ूई हदीस वाले एतराज के बेनी ही अक्का गलती मौलाना सब कर लो उसते एतराजात को मुमकिन फिकनुम दे मुफ्ताबिही और मामूल बिही मसाइलो मुफ्ताबिहा मसाइल मामूल बिहा मसाइल कम दी कम जमुंग अमल ले तो वो सपूरी तास यौ हने पीली चले दे जिस पे जबा कड़ा दे अगर खर्चैया खुरिए तास चले दे साहब किस्ता खबर जमाना खबर यौ हने पिता अमल पे रही मौलाना अमल हनाप पे ये मसले निश्चित जगह मसला के अगर पे मसला न था न फिर पे इस्लाह कीगी दी वजाहत न रुस्ते के तबिया का मसाइल पेश के कमालना जंग मुनकिरीन हदीस तरफ अगर बांध रवानी संगा इनकारी हदीस दपारा हुई बहाना अगर तलाश कर ला सादा कसीर फिक्र इनकार दपारा दकबाना तलाश कर मखके वाला खबर होगा जमा सवाल की खबर तरह इन्नमल आमालु बिन्नियात वलना जमा औलने सवाल दा इन्नमल आमालु बिन्नियात ताल्लुक द तूल दिन सर दे कर सिर्फ मुन सर दे तूल दिन सर दे कर सिर्फ मुन सर दे बया तारा वागस तो मादर न तपोस कड़ाऊ चेर मुंज दपारा यो सड़ी नेत वको येवे न को दागे हुक्म रा बयान का मौलाना अगा हदीस जिसे हदीस मा त पेश का दमान जब बारे की चेर मुंज कीगी बगैर दिन या न कीगी द्वेम जमा सदर से हम तक खबर वकला च मौलाना त देश वाला तरह से पूरी वली नाराजी मारे यो इमाम दे बल मुख्तरी दे अगर पसड़ की सोच के चलो वो क्यों सलाह दे रहा है मस्तखिन वदरी अगर पसड़ की सोच ज़हन की सोचदार है चेहरा पसड़ की दा सोच कई चे जरा माजिगर मुझको मस्तखिन अगल रागले दे वरिस दा तो आया अगर पर सोच दे करे तेरा माजिगर दमान से टाइम दे जवान दे दियो तो दे हैसियत वाजह पे चला करे तक देर से कोर्ट का जो मंगले से कोर्ट का यौमन अगर मा मख की तरन क्या खबर होगा मा मख की तरन क्या खबर को मौलाना मुद्दई दे मुद्दा अलैहि मत मुद्दई हैसियत दे
هغه جواب ورکول د مدعا علیه حیثیت د سوال کول. مولانا شکست خپل تسلیم که زه مدعي جوړېږم انشاءالله سره یو سوال جواب در کوم کتابونه به راغواړم جواب په دې کې به دعوه جواب دا ولیکو انشاءالله به ګوره چې اندازه سره. خو ها مولانا د هغه ټولو نه په یو انداز مدعي دی او سوالات کوي عجیبه خبره ده. خو ها چلو مولانا ما سوالات کړي د سوالات طرف تراشه ستاسو اهل حدیث طالبان هغه ستاسو مرګري موجود دي نن هغوی ګوري چې واقعي د اهل حدیثو دا دعوه صحیح ده که نه ده. نن هغه مسایلو طرف تراشه. مولانا بیا وایي چې په څه طریقې سره د سوالات شمار له 4 8 16 بجې الان کې دې دروغ ویل. زما سوالات کا اول شمار کې 23 شمار کې زما ټائم میں سب ادھر تو 16 پورا کوم. اول سے شروع کرو. اول سوال کے نام تو میں یاد نہیں ہے کتنے سوال ہیں. ٹائم بس پر 16 پورا کوم 16 پوری کر. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. سوالات ذرا اول اخر په دې وخت پورې ساته پورا کوم چې واکه ټول اول ما بدن پاکي ضروري ده کنه شمار یو دیکھیں ساتھ ساتھ تجزیہ ہوتا جائے. یہ بتائے فلاں سوال بتاؤں گا جواب ہوا کہ نہیں. یہ کہے فلاں سوال میں بتاؤں گا جواب ہوا کہ نہیں. نمبر کی جواب یہ تو نہیں سوالات مسئولہ طرح ہو رہے بیا دا سوال مکملنا چې وسیابه کا فتوى اچھا چلو خاموش. وسیابه کا فتوى مولانا نے سوال کچھ دا طرف قرآن آیات منے کہ نہ منے. مولانا سر هغه ترجمه خو وکړه کنه چې هغه ترجمه سره دا ترجمه هغه شته چې رمانځي کې کپڑے پاکي بدن پاکي مونږ کېږي یا نه کېږي. ما سره مطالبه ردی کړې و تلالي وسیابه کا فتوى لګه ترجمه کوم مت چې پته ولګي چې مولانا مطالبه سره سوال سره جواب څور کم از کم زمانه سوالات جوابات راکړه. مولانا اخوا دې خو مزه زمانه سوال الله تاسو راشي زمانه سوالات طرف تراشي او ټیم پورا شي مفتي صاحب بیا اعلان ما وکړه دماغ کې مولانا دماغ ټول سوالات کړې چې صرف د سوال جواب راځي اخوا دې سوالات جواب ان شاء الله وره. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھو بھائیو تمام ساتھی جب میں بات کروں تو میری بات انتہائی اخلاص سے سنو. انصاف شرط ہے مسلمانوں. اعدلوا هو اقرب للتقوی. انصاف کرو. انصاف کرنا فرض ہے. ابھی دیکھو انہوں نے کہا بدن کپڑے اور جگہ کی طہارت. انصاف سے بتاؤ میں نے قرآن سے ہی اس کا جواب دیا کہ نہیں دیا؟ بالکل. پھر انہوں نے کہا نیت بھی تلفظ. میں نے کہا انما الاعمال بالنیات. نیت بھی تلفظ کا جواب انہوں نے نہیں دیا. میں نے کہا انما الاعمال بالنیات سے نیت ثابت ہے. انہوں نے کہا یہ پورے دین کے بارے میں ہے. میں پوچھتا ہوں پورے دین میں نماز شامل ہے کہ نہیں؟ شامل ہے. اگر نماز شامل ہے تو دین کے اندر نماز بھی آ گئی. یا تو کہو کہ نماز دین سے باہر ہے تاکہ پتہ چلے کہ جناب مفتی ندیم صاحب آئے ہیں اور انہوں نے آ کے نماز کو دین سے باہر نکال دیا. پتہ چلے نا کوئی مقلد بھی مفتی بن سکتا ہے. حالانکہ ان کی کتابوں میں لکھا ہے کہ مقلد لیسا بمفتن. مقلد مفتی نہیں ہوتا. لیکن سارے مقلدین جو ہوئے لگے ہیں ایک غیر مفتی کو مفتی کہنے کے لیے. اور سنیں اس کے بعد انہوں نے شروع میں کہا صاحب ہدایہ کا شکریہ ادا کرو. صاحب ہدایہ کا. اور مسلمانوں تم شکریہ اللہ اور اس کے رسول کا کرو گے کہ صاحب ہدایہ کا کرو گے؟ تمہیں نماز اللہ اور اس کے رسول نے بتائی ہے کہ ہدایہ والے نے؟ جو بندہ یہ بات کہتا ہے کہ ہدایہ والے کا شکریہ ادا کرو وہ مسلمانوں والی بات کہتا ہے کہ کافروں والی؟ اور پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ فقہا نے کہا کہ یہ ایک فرضی صورت ہے کہ اگر گندگی اندر چلی جائے. مولانا میں بھی یہ پوچھتا ہوں کہ یہ فرضی صورت قرآن سے لی گئی ہے یا حدیث سے لی گئی ہے؟ اس قرآن کی آیت تو پڑھو, حدیث کا ترجمہ تو کرو جہاں سے یہ فرضی صورت لی گئی ہے. اور پھر کہتے ہیں کہ ہر قسم کی حدیث نہیں ہوتی, بعض ضعیف ہوتی ہے, بعض موضوع ہوتی ہے. مولانا یہ فتاوی عالمگیری اس کے اندر لکھا ہوا ہے, اس کے اندر صرف وہ باتیں ہیں جس پر علماء حنفیہ نے فتویٰ دیا ہے. اور ضعیف حدیثوں پہ فتویٰ دیا جاتا ہے نہیں. مولانا اگر تم یہ ثابت کر دو کہ فتاوی عالمگیری کے شروع میں لکھا ہوا ہے اس کے اندر غیر مفتابہ اقوال بھی شامل ہے, اللہ کی قسم ابھی شکست بھی لکھ دوں گا, تمہیں روٹی بھی کھلا دوں گا. روٹی کے لیے آئے ہو نا, روٹی بھی کھلا دوں گا. لیکن مولانا مجھے معلوم ہے نہ کھنجر اٹھے گا
نہ تلوار تم سے، یہ بازو میرے آزمائے ہوئے ہیں۔ مولانا کرک میں تو بھاگ گئے تھے، کرک میں تو نکل گئے، وہاں پہ 2 بندے اہل حدیث ہوئے، اللہ کی توفیق سے ہم نے انٹرویو کیا، ہم فاتحانہ انداز سے آئے اور یہ وہاں پہ دم دبا کے بھاگے۔ وہاں سے ابھی سنو، میں اپنی نماز شروع کرتا ہوں۔